پھر میں نے ایک اور ایکسپیریمنٹ کیا. میرے پاس کچھ چھوٹے بچے ہیں جن کو چشمے ہیں آنکھوں پر. اب ان کے ماں باپ بہت پریشان ہیں کہ یہ چشمہ کیسے اترے. موٹے موٹے چشمے ہیں چھوٹے بچوں, تو میں نے ان کو بھی سکھا دیا, دیکھو سویرے سویرے سو کر اٹھو اور منہ کا تھوک آنکھ میں لگاؤ کاجل کی طرح سے. تو بچوں نے چالو کر دیا. بچے بہت بھولے ہوتے ہیں, سیدھے ہوتے ہیں, کوئی بھی بات اگر سمجھ میں آئے تو کرتے. اب آپ کو حیرانی ہوگی کہ چشمے اتر گئے صرف یہ لار لگانے سے. آپ بھی کر کے دیکھ لیجئے جن کو بھی چشمے. بس انتر اتنا ہے کہ بچوں کو جلدی اترے, آپ کو تھوڑا دیر میں اتریں گے لیکن اتر جائیں گے. عمر زیادہ بڑھے گی تو تھوڑا دن کرنا پڑے گا, کم عمر میں بہت جلدی اتر جائے. آنکھوں کی روشنی بڑھانی ہے تو منہ کی لار صبح صبح کی آنکھوں میں لگائیے کاجل کی طرح سے. اور ایک بتاتا ہوں, ایک بیماری آتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں کنجکٹیوائٹس, آنکھوں کی بیماری ہے. اکثر اس میں آنکھیں لال ہو جاتی ہیں, آنکھوں میں بہت جلن ہوتی ہے, جیسے خون اتر آیا ہو آنکھوں میں, وہ کنڈیشن ہو جاتی ہے. کوئی بھی آیوروید کی دوا آپ کھائیں گے 3 سے 4 دن میں ہی بیماری ٹھیک ہوتی ہے. لیکن اب کی بار اگر یہ بیماری آئے تو آپ یہ کرنا, صبح صبح اٹھتے ہی منہ کی لار لگانا, 24 گھنٹے کے بعد آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا بیماری کہاں گئی. 24 گھنٹے میں ہی ٹھیک ہوتا ہے کنجکٹیوائٹس. اگر بچوں میں بچپن سے آنکھوں کے ایسے کوئی روگ ہیں, جیسے میرے پاس ایک چھوٹا بچہ ہے 8 سال کا ہے, اس کا میں ٹریٹمنٹ کر رہا ہوں, اس کی آنکھیں ٹیڑھی ہیں, وہ دیکھتا کہیں ہے اور دکھتا کہیں ہے اس کو, ایسا ہے. اب اس کے ماتا پتا غریب ہیں اور وہ آپریشن کا خرچہ نہیں اٹھا سکتے. اس بچے پر میں یہی ایکسپریمنٹ کر رہا ہوں, لگ بھگ مجھے 4 ساڑھے 4 مہینہ ہو گیا ہے, اور اس کا ٹیڑھا پن, جس کو ہم لوگ ہندی میں کہتے ہیں بھینگا پن, اس کا بھینگا پن لگاتار کم ہو رہا ہے اور آنکھوں کی پتلیاں بالکل بیچ میں سیٹ ہو رہی ہیں. تب مجھے تھوڑی جگیاسا ہوئی اور میں نے ایک بہت بڑے ویگیانک کو پوچھا دلی میں کہ یہ لار میں کیا ہے, ایکچولی اس کا ایکٹیو انگریڈینٹ کیا ہے. تو انہوں نے کہا بھیا جتنے ایکٹیو انگریڈینٹ مٹی میں ہیں وہ سب لار میں ہیں. تو میں نے آپ کو بتایا مٹی میں 18 ایکٹیو انگریڈینٹس ہیں, لار میں وہ سب کے سب ہیں. اس لیے لار شریر کے لیے بہت ہی قیمتی ہے, بیش قیمتی ہے, اس کو کبھی نشٹ نہیں کرنا. اس کی مدد سے آپ بہت سارے روگ ٹھیک کرتے. اور 2-4 باتیں بتا دوں کیا کیا روگ اور ٹھیک کر سکتے ہیں. آپ کے شریر میں کوئی داغ ہو گیا, دھبا ہو گیا, جیسے جل گئے, جلنے کا داغ ہوتا ہے نا, اس پر نیمت روپ سے سویرے کی لار کی تھوڑی تھوڑی مالش کرتے رہیے, 6-8 مہینے میں دھگا دھبا بالکل صاف ہو جائے, جلے ہوئے کا دھبا. شریر میں اور کوئی ایسا انگ میں سفید داغ دکھ رہا ہے یا کالا داغ ہو گیا یا فلانا ہو گیا یا دھماکہ ہو گیا, ایکزیما ہو گیا, مان لو خراب بیماری کی بات کروں, ایکزیما ہو گیا, ایکزیما پہ روز صبح کی لار لگائیے, مالش کرتے رہیے, 6-8 مہینے کے بعد دیکھیے گا صاف. اور ایکزیما سے بھی زیادہ خراب بیماری ہے سورائسس, وہ بھی ٹھیک ہوتی ہے اسی لار سے. بس اتنا ہے کہ سال بھر کرنا پڑے, مفت کا علاج ہے, پھوکٹ کا علاج. باغوٹ جی نے جتنے بھی علاج بتائے ہیں سب پھوکٹ کے اور مفت کے, باہر جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو آپ اسکن ڈیسیز میں اس کا ایکسپریمنٹ کریے, آنکھوں کی بیماریوں میں اس کا ایکسپریمنٹ کریے, گھاؤ ہو جائیں کہیں شریر میں اس پر ایکسپریمنٹ کریے, پھوڑے پھنسیوں پر اس کا ایکسپریمنٹ کریے. میں نے یہ چاروں ایکسپریمنٹ کیے, بہت اچھے ریزلٹ ہیں. آپ بھی کریے, ریزلٹ آپ کو بھی ملیں گے. بس اتنا ہی ہے کہ آپ دوسروں کو بھی بتاتے جائیے. تو آپ نے اپنا دکھ تو کم کر لیا, آپ دوسروں کا بھی کم کرائیے.